मदरसा बांग्लादेश का हो, चाहे पाकिस्तान का हो, चाहे भारत का हो, मदरसा तो वास्तव में अगर देखा जाए तो अघोषित तौर से आतंकवादियों को पैदा करने की फैक्ट्री। ना ये ना इनके जो बुजुर्ग थे वो कभी आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिए। यही मदरसे थे जिन्होंने 1857 की जंग आज़ादी से पहले भी और उस वक्त भी जिहाद का फतवा दिया था। तो ये बात कर रहे हैं तवज्जो हटाने के लिए राम मंदिर से चोरी जो हुई है, इसीलिए तवज्जो हटाने के लिए इस तरह की बकवास अनाप शनाप बक रहे हैं। भाई अगर जब आप भारत सरकार से यूजीसी नहीं लिए हैं और चला रहे हैं मानता, आप दे रहे हैं डिग्री, तो फर्जी नहीं माना जाएगा? কারণ অনেক সময় মাদ্রাসা দেখা যায়, সব সময় নয়, অনেক সময় দেখা যায় যে মাদ্রাসাগুলোতে জিহাদি তৈরি হচ্ছে। मैं उनके इस बयान की सख्त अल्फाज में निंदा करता हूँ, मजम्मत करता हूँ। मदरसे को इसलिए कवर्ड किया गया क्योंकि वहां के उसके आगे से कांवड़ यात्री निकलेंगे। क्या मदरसे को कांवड़ यात्रियों से खतरा है? क्या ये आप कहना चाह रहे हैं? हर आदमी के गले के अंदर इंग्रेज की गुलामी का तौक पड़ा हुआ था। हर आदमी गुलाम था। अगर किसी जगह से आजादी वतन के लिए जिहाद की आवाज निकली है वो मदरसा है। इनको इलाज कराना चाहिए अपना, इनको इलाज कराना चाहिए। जंग आजादी के अंदर इन मदरसों ने योगदान दिया था। तुम्हारी विचारधारा के लोग अंग्रेजों की गुलामी कर रहे थे। देखिए, बिना तथ्य के कोई भी अनाप शनाप बात बोल देने से काम नहीं चलता है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव अभी दूर है, लेकिन सियासत का तापमान अभी से बढ़ने लगा है। बुलडोजर की राजनीति के बाद अब एक और बार फिर मदरसा चुनावी बहस के केंद्र में है। बीजेपी, आरएसएस और दक्षिणपंथी संगठनों के कई नेता लगातार मदरसों को लेकर बयान देने शुरू कर दिए हैं और दे रहे हैं। कोई उन्हें आतंकवाद की फैक्ट्री बता रहा है तो कोई उन्हें खत्म कर धर्मनिरपेक्ष स्कूल बनाने की मांग कर रहा है। इसी बीच मदरसों की डिग्री को लेकर सरकार का फैसला, कांवड़ यात्रा के दौरान मदरसे को कपड़े से ढकने की घटना और कई नए विवाद इस बहस को और तेज कर रहे हैं। दोस्तों, आखिर मदरसों को लेकर इतनी राजनीति क्यों हो रही है? क्या सचमुच मदरसों में वही होता है जैसा दावा किया जा रहा है? और इस पूरे विवाद पर अलग अलग पक्ष क्या कहते हैं? आज की इस विशेष रिपोर्ट में हम इन्हीं सवालों के जवाबों को तलाशेंगे। नमस्कार, मैं हूं हैदर अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं द स्वतंत्र। ये कहानी, ये रिपोर्ट शुरू होती है उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के एक बयान से, जिसने देश भर में नई बहस छेड़ दी। एक कार्यक्रम में जब उनसे पूछा गया कि मदरसों में क्या होता है, तो उन्होंने कहा मदरसा चाहे पाकिस्तान का हो, बांग्लादेश का हो या भारत का हो, वो एक तरह से आतंकवाद ही पैदा करता है। मदरसा बांग्लादेश का हो, चाहे पाकिस्तान का हो, चाहे भारत का हो, मदरसा तो वास्तव में अगर देखा जाए तो अघोषित तौर से आतंकवादियों को पैदा करने की फैक्ट्री। इस बयान के सामने आते ही राजनीतिक दलों, मुस्लिम संगठनों और धार्मिक संस्थानों की ओर से तीखी प्रतिक्रियाएं आने लगी। कई लोगों ने सवाल उठाया कि क्या किसी संवैधानिक पद पर बैठे नेता को पूरे देश के मदरसों के बारे में ऐसा सामान्यकृत बयान देना चाहिए। इसी दौरान बांग्लादेश मूल की लेखिका तस्लीमा नसरीन का एक बयान भी चर्चा में आ गया। कोलकाता में उन्होंने कहा कि मदरसों को समाप्त कर उन्हें धर्मनिरपेक्ष स्कूलों में बदल देना चाहिए। उन्होंने मदरसों को जिहादी फैक्ट्री तक कह दिया। না, আসলে আমি মাদ্রাসা সম্পর্কে যতটুকু জানি, বাংলাদেশের মাদ্রাসা সম্পর্কে আমার যেটা মনে হয় যে মাদ্রাসাগুলো থাকা উচিত নয়। কারণ অনেক সময় মাদ্রাসা দেখা যায়, সব সময় নয়, অনেক সময় দেখা যায় যে মাদ্রাসাগুলোতে জিহাদি তৈরি হচ্ছে। কারণ এখন আপনারা যদি দেখেন নিউজগুলো, মাদ্রাসায় শিশুর ধর্ষণ চলছে, শিশু নির্যাতন চলছে, বলাৎকার চলছে এবং ইমাম, মাদ্রাসার শিক্ষক এরা ধরা পড়ছে, এরা জেলে যাচ্ছে। কিন্তু এদের এই শুধু তো শাস্তি দিলে হয় না, এই শিক্ষা ব্যবস্থার পরিবর্তন দরকার। আর মাদ্রাসার আমার মনে হয় না কোনো দরকার আছে, কারণ এই মাদ্রাসা থেকে পাশ করে কেউ কিছুই করে না। মানে কেউ, এটা হচ্ছে কি যে ওরা এক ধরনের ভিক্ষে করে খায়, চাঁদা তোলে খায় না। তো এই মাদ্রাসাগুলো না হয়ে বরং সব মাদ্রাসাগুলো সেকুলার স্কুল হয়ে যাওয়া উচিত। আর প্রচুর মসজিদ গড়ে উঠেছে যেগুলো জিহাদি তৈরির কারখানা,
তো সবগুলো বলছি না, কিছু কিছু। তো ওই একটু মানে কিছু হলে কেউ যদি খুব টাকা কড়ি করে তাহলেই না একটা মসজিদ বানিয়ে দেয় কোথাও। তো এত মসজিদের দরকার নেই, এত মসজিদের দরকার নেই। এটাও আসলে সরকারের কন্ট্রোল করা উচিত, এবং সরকার নিজে থেকে ধর্ম প্রচার করুক সেটাও তো ঠিক নয়। কারণ সেকুলার কান্ট্রি হতে গেলে ধর্মকে রাষ্ট্র থেকে পৃথক করতেই হবে, এবং এটা সভ্যতার প্রথম শর্ত। সেটা প্রত্যেকটা দেশে, সভ্য দেশেই আছে, ধর্মের সঙ্গে রাষ্ট্রের কোনো সম্পর্ক থাকতে পারবে না। তো এইসব অনেক কিছু আছে যেগুলো করলে সমাজ উন্নত হয়, হ্যাঁ, রাষ্ট্র ব্যবস্থা ভালো হয় এবং মানুষ অনেক অধিকার এবং স্বাধীনতা নিয়ে বাঁচতে পারে। तस्लीमा नसरीन का ये बयान नया नहीं है। वो पहले भी धार्मिक शिक्षा संस्थानों की आलोचना करती रही हैं, लेकिन चुनावी माहौल में उनके बयान को लेकर भी राजनीतिक बहस तेज हो चुकी है। उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने साफ किया कि मदरसों की डिग्री को लेकर जो व्यवस्था लागू की गई है वो सभी मदरसों पर समान रूप से लागू होगी। उनका कहना था कि मदरसों से मिलने वाली डिग्री को अब मान्यता नहीं मिलेगी। इस नाते वो डिग्री के लिए मान्यता खत्म कर दी गई है। जी कह रहे मदरसों को बंद कर देना चाहिए, ये आतंकवादी की जर्नी नहीं है, और यही बिल था उसका, और कोई मकसद नहीं। नहीं, पढ़ाई नहीं होगी। जो मान्यता ले लें यूजीसी से। अब पुरानी डिग्री अब जब नहीं मान्य है, अप्रूव नहीं है, तो क्या करेंगे? सर ओम प्रकाश सिंह साहब कह रहे हैं कि हमारे पुरानी डिग्री भी रद्द हो जाएगी। मदरसा जो है आतंकवाद। भाई, अगर जब आप भारत सरकार से यूजीसी नहीं लिए हैं और चला रहे हैं मान्यता, आप दे रहे हैं डिग्री, तो फर्जी नहीं माना जाएगा? सभी मदरसों पे लागू नहीं, जो अप्रूवल नहीं लिया सब पे लागू होगा। सरकार इसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार का कदम बता रही है, जबकि विरोधी दल और कई मुस्लिम संगठन इसे धार्मिक शिक्षा संस्थानों को कमजोर करने की कोशिश मान रहे हैं। तो ऐसा है ना कि आदमी की जहालत, उसके अल्फाज जो ज़बान से निकलते हैं ज़ाहिर हो जाती है, क्योंकि ये लोग ना इनके जो बुज़ुर्ग थे वो कभी आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिए। यही मदरसे थे जिन्होंने 1857 की जंग आज़ादी से पहले भी और उस वक्त भी जिहाद का फतवा दिया था। अल्लामा काफ़ी कौन थे, मुरादाबाद के थे, जो फांसी पर चढ़ गए। उन्होंने जिहाद का फतवा दिया और 3 दिन में फांसी की सज़ा हो गई। पूरे उलमा कराम को उनको फांसी दे दी गई थी। तो प्रॉब्लम केशव प्रसाद मौर्य की सोच में है, क्योंकि उनकी जो आइडियोलॉजी संघ परिवार से ताल्लुक़ है। संघ परिवार का तो कोई लोग मरा ही नहीं ना जंग आज़ादी की लड़ाई में, उलमा कराम अपनी जानों को दिए। और इसीलिए उनकी जहालत और उनकी नफ़रत इस्लाम और मुसलमानों के दिक्कत आती है। तो उनको चाहिए कि हिस्ट्री पढ़ें, अगर उनको पढ़ना नहीं आता तो किसी से पढ़वा लें और देख लें, उनको समझ में आ जाएगा। और मैं कंडेम करता हूँ, मदरसों से दुश्मनी क्यों है आपको? आर्टिकल 25, आर्टिकल 26, आर्टिकल 29, आर्टिकल 14 क्या कहता है? तो ये बात कर रहे हैं तवज्जो हटाने के लिए राम मंदिर से चोरी जो हुई है, इसीलिए तवज्जो हटाने के लिए इस तरह की बकवास अनाप शनाप बक रहे हैं। बरेली में मौलाना शहाबुद्दीन रज़वी ने इस बयानों की कड़ी आलोचना की। उन्होंने कहा कि मदरसों को आतंकवाद से जोड़ना न केवल करोड़ों छात्रों और शिक्षकों का अपमान है, बल्कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास की भी अनदेखी है। मौलाना का दावा है कि आज़ादी की लड़ाई में उनके मदरसों के उलेमा और छात्रों ने अंग्रेज़ी हुकूमत के खिलाफ संघर्ष किया और कई लोगों ने अपनी जान भी कुर्बान की। उनका कहना है कि मदरसों को बदनाम करना देश के इतिहास को नज़रअंदाज करना है। बांग्लादेशी लेखिका तस्लीमा नसरीन कलकत्ता में थी और कलकत्ता के एक प्रोग्राम में उन्होंने मदरसों को आतंकवादी कहा और भी बहुत सारी ऐसी बातें कहीं जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ हैं, इस्लामी उसूलों के ख़िलाफ़ हैं। और वो हमेशा इसी तरीक़े से आर्टिकल लिखती हैं और उनकी किताब भी इस्लाम मुखालिफ मवाद पर मबनी है। तस्लीमा नसरीन की बातों को आगे बढ़ाते हुए उत्तर प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर केशव प्रसाद मौर्य ने
ये कहा कि मदरसे चाहे भारत के हों, बांग्लादेश के हों, पाकिस्तान के हों, ये आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं और गैर एलानिया तौर पर ये आतंकवादियों के अड्डे हैं। मैं उनके इस बयान की सख्त अल्फाज में निंदा करता हूँ, मजम्मत करता हूँ। मैं इन दोनों लोगों से कहना चाहता हूँ कि पहले मदरसों का इतिहास पढ़ें और ये इतिहास उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी भाषा में मौजूद है। यही वो मदरसे हैं और इन मदरसों से वाबस्ता उलमा, तलबा, छात्र, इन लोगों ने 1847 से लेकर के 1947 तक भारत की आज़ादी में और तन के गोरों और मन के कालों को 7 समंदर पार भेजने में कलीदी किरदार अदा किया, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और इस पूरे आंदोलन में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ने में 55,000 उलमा ने शहादतें दी हैं, तलबा ने शहादतें दी हैं, चाहे वो बरेली, रोहिलखंड से लेकर के रामपुर, मुरादाबाद और दिल्ली तक, मेरठ, मलियाना, मुजफ्फरनगर तक हो। दिल्ली के गेट पर ये आलम था कि लाशों के अंबार लगे हुए थे, चट्टे लगे हुए थे और ये लाशें उलमा और तलबा की थीं, जिन्होंने अपनी जान भारत पर कुर्बान कर दी। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ते लड़ते अपनी जान, अपना जान की शहादत देश के लिए कुर्बान कर दिया। आज उन्हीं वतन परस्त मदरसों और उन्हीं देश से प्रेम करने वाले उलमा और छात्रों को दहशतगर्द कहा जा रहा है। ये सब अज्ञानता की बुनियाद पर है और ये सब मुस्लिम दुश्मनी पर उतारू ज़हनियत का नतीजा है। जबकि ये मदरसे वो हैं, इनको वो तमगा मिलना चाहिए, देश की आज़ादी का एवॉर्ड इनको दिया जाना चाहिए कि यही वो लोग हैं जिन्होंने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया, यही वो लोग हैं जिन्होंने वंदे मातरम का नारा दिया। वतन की आज़ादी की जंग में लोगों के अंदर जोश और जज्बा भरने के लिए ये नारे लगाए जाते थे। मदरसों के छात्र और उलमा जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर के वलवला अंगेज तकरीरें किया करते थे, लोगों के अंदर जोश भरा करते थे। आज अजीब तुरफा तमाशा है, उनको आतंकवाद के अड्डे कहे जा रहे हैं। ये बड़ी शर्मनाक बात है। इसी बीच उत्तर प्रदेश के हापुड़ ज़िले की एक तस्वीर भी देख लीजिए जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। कावड़ यात्रा के दौरान एक प्रमुख मदरसे को कपड़े से ढक दिया गया। इस घटना पर AIMIM के राष्ट्रीय प्रवक्ता शादाब चौहान ने सवाल उठाया। उन्होंने पूछा कि क्या मदरसों को कावड़ यात्रियों से खतरा था या फिर मदरसों को लेकर किसी की आस्था आहत होती है। उन्होंने ये भी सवाल किया, क्या ईद या रमज़ान के दौरान कभी किसी दूसरे धर्मस्थल को इस तरह ढका गया है? जो बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि मदरसे को इसलिए कवर किया गया कि वहां के उसके आगे से कावड़ यात्री निकलेंगे। क्या मदरसे को कांवड़ यात्रियों से खतरा है, क्या यह आप कहना चाह रहे हैं, या मदरसे की उस बिल्डिंग से कांवड़ यात्रियों की आस्था आहत हो जाएगी? यह स्पष्ट कर दीजिए कि आखिर कारण क्या है। अगर एक आस्था को आप बड़ा बताने का प्रयत्न करेंगे तो यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि कभी सुना आपने ईद के अवसर पर, ईद मिलादुल नबी के अवसर पर, रमजान के अवसर पर कि कहीं पर किसी भी धर्मस्थल को इस प्रकार से कवर किया गया हो? एक तरफ आप अगर बंद करने की बात कर रहे हैं, रास्ते ही बंद, स्कूल बंद, आपने ये कहा कि एक मीट कारोबारियों के लिए, उनके लिए रोजगार का भी मसला, उसको आप बंद किए, लेकिन ये मदरसा को बंद करने से किसकी आहत भावनाएं हो रही थी कि अगर मदरसा दिख जाएगा तो?
हालांकि प्रशासन की ओर से कहा गया कि ये कदम कानून व्यवस्था और एहतियात के तौर पर उठाया गया था। अब सबसे बड़ा सवाल दोस्तों यही है कि मदरसे आखिर होते क्या हैं। भारत में मदरसे मुख्य रूप से इस्लामिक शिक्षा देने वाले संस्थान हैं। कई मदरसों में कुरान, हदीस, अरबी और उर्दू के साथ साथ गणित, विज्ञान, हिंदी, अंग्रेज़ी और सामाजिक विज्ञान जैसे विषय भी पढ़ाए जाते हैं। हालांकि अलग अलग मदरसों का पाठ्यक्रम अलग हो सकता है। कुछ पूरी तरह धार्मिक शिक्षा देते हैं जबकि कई आधुनिक विषय को भी शामिल करते हैं। एक्सपर्टों का मानना है कि देश के सभी मदरसों को एक ही नज़र से देखना उचित नहीं होगा क्योंकि उनकी व्यवस्था, पाठ्यक्रम और संचालन एक दूसरे से अलग है। तो आइए चलते हैं अरशद मदनी के पास और जानते हैं कि मदरसों का असली इतिहास क्या है। मैं आपसे कह रहा हूं, हो सकता है इससे पहले किसी ने न कहा हो, ये हिम्मत न की हो। इस मुल्क के अंदर जिसमें 250 साल तक इस मुल्क का हिंदू, मुसलमान, जैन, बुद्ध, हर आदमी के गले के अंदर अंग्रेज की गुलामी का तौक पड़ा हुआ था। हर आदमी गुलाम था। अगर किसी जगह से आजादी वतन के लिए जिहाद की आवाज निकली है, वो मदरसा है। सबसे पहला आदमी 1803 के अंदर जिस दिन अंग्रेज ने कहा कि मुल्क बादशाह का और जनता अल्लाह की, लेकिन हुकूमत आज से ईस्ट इंडिया कंपनी की है, सबसे पहली आवाज इस बात की कि मुल्क गुलाम हो गया और आज़ादी वतन के लिए जिहाद करना हर मुसलमान और हर हिंदुस्तानी का फर्ज है। एक आलिम दीन की आवाज थी जो हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी के बेटे और उनके बेटों में सबसे ज्यादा इल्म जिनके दिमाग और सीने के अंदर पैवस्ता, शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस देहलवी, एक मदरसे के अंदर दिल्ली में, जिसको लोग उनके दादा के नाम पर रहीमिया मदरसा कहते हैं, आज भी वो कला महल के अंदर उस मदरसे की बाकियात मौजूद हैं। उस मदरसे से आवाज निकली थी कि मुल्क गुलाम हो गया, हिंदू गुलाम है, मुसलमान गुलाम है, अक्सरियत गुलाम है, अकलियत गुलाम है। हमें जिहाद आजादी करना हमारा मदनी फरीदा है। मदरसे का ये किरदार है। उस मदरसे को लुटवा दिया गया, नाम और निशान मिट गए, लेकिन शाह अब्दुल अजीज साहब को जहर दे दिया गया, दिल्ली से निकाल दिया गया। लेकिन वो ऐसा मर्द मुजाहिद था कि सब कुछ बर्दाश्त किया मगर इससे पीछे नहीं हटे हो। ये एक मदरसे से निकलने वाली आजाद थी। मैं कहता हूं कि आज जिन मदरसों के अंदर ताले लगाए जा रहे हैं, यही मदरसे थे। सबसे पहला मदरसा दिल्ली का मदरसा था जिसने गुलामी के खिलाफ आवाज निकाली और इतने बड़े बड़े अफराद को पैदा कर दिया जिन्होंने 150 साल की मेहनत के बाद मुल्क को आजाद करा दिया। मैं कहता हूं, मेरी समझ में नहीं आती आज उन मदरसों को ये कहा जाए कि ये दहशतगर्दी का अड्डा है। जो पढ़ाया जा रहा है वो दहशतगर्दी पढ़ाई जा रही है। इसका मतलब है कि वो ऐसे जाहिल और बेवकूफ हैं कि उन्हें मुल्क की तारीख का कुछ पता नहीं है। फिर आप दूसरी जो सबसे बड़ी चीज है वो मसाजिद के ऊपर है। बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, जाहिल लोग नहीं जानते। हजरत शाह अब्दुल अजीज साहब ने मरकज मस्जिद को बनाया था और एक अपने खानदान के शाह इस्माइल शहीद और एक आपके करीब रायबरेली के हजरत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह के आबा व अजदाद में जो उनसे मुताल्लिक थे शाह अब्दुल अजीज से,
ان دونوں کو جہاد آزادی وطن کے لیے کھڑا کیا. لوگ نہیں جانتے. اور مرکز ایک مسجد کو بنایا دلی کے اندر. اس کا نام تھا اکبری مسجد، جس کو شاہ جہاں کی بیٹی اکبری بیگم نے اس مسجد کو تعمیر کیا تھا. اس مسجد کو سید اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی تحریک کے لیے مرکز بنایا گیا. وہ تحریک یہیں سے چلی ہے. ان مسجدوں کو کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر تالے بند کرو، بلڈوزر سے ان مسجدوں کو گرا دو. ارے پاگل ہو، بے وقوف ہو، اگر تمہارے گردن کے اندر غلامی کا طوق پڑا ہوا تھا، تم غلام تھے انگریز کے، تمہارے اندر ہمت نہیں تھی کہ تم انگریز کے خلاف کچھ کہہ سکو، اگر آواز اٹھی ہے انہی مسجد اور انہی مدرسوں سے اٹھی ہے. آج لوگ نہیں جانتے انگریز نے اس مسجد کو جو اکبری بیگم شاہ جہاں کی بیٹی کی بنائی ہوئی تھی، ان کی تحریک کے خلاف اس کو تہس نہس کر دیا، دفن کر دیا. وہ پارک ہے، ایڈورڈ پارک اس کا نام تھا، آج سبھاش اس کا نام ہے. دنیا نہیں جانتی. جن مدرسوں کو اور مسجدوں کو تم بلڈوزر چلا کر برباد کر رہے ہو، یہی ملک کی آزادی اور غلامی سے نکالنے کی بنیادیں تھی. لوگ نہیں جانتے. میں یہ کہتا ہوں کہ کس بنیاد کے اوپر تم ان کی مخالفت کرتے ہو. یہی مدرسے تھے کہ اس کے بعد جب تم نے ان مدرسوں کو برباد کرا دیا، انگریز نے برباد کیا، تحریک اپنی جگہ پر رہی، ختم نہیں ہوئی. حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ اور ان کے ساتھی آزادی وطن کے لیے صوبہ سرحد جو آزاد قبائل ہیں وہاں پہنچ گئے، جہاد کرتے رہے، یہاں تک کہ سن 1832 کے اندر وہ شہید ہو گئے جہاد کرتے کرتے. چھوڑ دیا لوگوں نے، تتر بتر ہو گئے. لیکن لوگ واپس آئے اور آنے کے بعد سن 30-32 سے لے کر سن 57 تک اپنا کام کرتے رہے، یہاں تک کہ 1857 کے اندر انہوں نے پھر دوبارہ جہاد کو بلند کیا، جس کو انگریز نے غدر کا نام دیا. اس جہاد کے اندر تاریخ کو اٹھا کر دیکھو. آج مصیبت یہ ہے کہ مرکز سے لے کر صوبائی حکومت تک کوئی پڑھنے والا آدمی نہیں ہے. بڑے سے بڑا ان پڑھ آدمی بیٹھا ہوا ہے. سن 1857 کے اندر جہاد کے اندر صرف دلی میں روشن مستقبل، روح روشن مستقبل، ان کتابوں کو اٹھا کر دیکھو، صرف دلی کے اندر 32,000 علماء کا قتل ہوا ہے. کون لوگ تھے یہ وہی تحریک تھی جو شاہ عبدالعزیز صاحب رحمت اللہ علیہ نے دلی کے ایک مدرسے سے اس تحریک کو بلند کیا تھا، جس کا مرکز اکبری مسجد کو بنایا تھا. اس مسجد کی در و دیوار آج بھی اینٹیں دفن ہیں. ابھی 5-7 سال پہلے شعیب اقبال جو اسمبلی کے ممبر ہوا کرتے تھے، اتفاق سے وہ زمین کو کیوں کھودا نہیں معلوم، اس کے باقیات مل گئے، لیکن بی جے پی گورنمنٹ نے ان کو باقیات کو باقی نہیں رہنے دیا، اس کو پھر پاٹ کر کے زمین کے اندر دفن کر دیا گیا. وہ ایک تاریخ تھی. یہ مسجدیں اور یہ مدرسے اسی تاریخ کے نمونے ہیں. کوئی ہے مائی کا لال بتائے وہ کون سی جگہیں ہیں جہاں سے آزادی وطن اور غلامی کی زنجیر کو نکال کر پھینکنے کے لیے مرکز بنائے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ میں مسلمان ہوں، میں کہہ رہا ہوں، علل اعلان کہہ رہا ہوں، تاریخ کی کتابوں کو پڑھو، اگر غلط کہہ رہا ہوں بتاؤ غلط ہے. کیوں مدرسوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟
ہمارا تعلق کوئی سیاست سے نہیں ہے. پھر دیکھیے جب 1857 کے اندر 2 لاکھ مسلمان شہید کر دیا گیا, ابھی 1-1.5 مہینہ پہلے, بلکہ 1 ہی مہینہ ابھی ہوا ہے کہ جب وقف کے مسئلے کے اندر پارلیمنٹ کے اندر گفتگو ہوئی تو ایک ہندو, بڑی بہترین اردو بولنے والا, میرے اس کے باپ سے تعلقات تھے, جو آسام کا چیف منسٹر تھا, اس کا بیٹا ہے گوگوئی, اس نے تقریر کی, پارلیمنٹ میں کہا کہ 2 لاکھ مسلمانوں نے اپنی جان آزادی وطن کے لیے دی ہے. ان لوگوں کے نام لیے جنہوں نے آزادی وطن کے لیے اپنی جان کو قربان کیا ہے, اور یہ ایک حقیقت ہے. نتیجہ کیا ہوا اس کا؟ ملک آزاد ہوا. کیسے کیسے افراد پیدا کیے. دارالعلوم کی بنیاد اسی پر بنی ہے. جب 1857 میں خدا کی قدرت, آزادی وطن کے لیے جو لوگ کھڑے ہوئے تھے انگریز کے خلاف, ان کے حق میں فیصلہ اللہ کا نہیں تھا, ناکام ہو گئے. بچے گھروں کے اندر, باپ شہید کر دیا گیا, کوئی نام لینے والا نہیں ہے, گھر میں کچھ نہیں ہے, بچے بھیک مانگنے کے لیے باہر ہیں, ماں اپنی عزت کو بچائے ہوئے گھر کے اندر بیٹھی ہوئی ہے. چرچ کے لوگ نکل رہے ہیں, ان بچوں کا ہاتھ پکڑ رہے ہیں, ہمیں دو بچے کو, ہم اسے مفت پڑھائیں گے, مفت لکھائیں گے, مفت کپڑے دیں گے پہننے کے لیے, پڑھا کر کے ملازمت دیں گے کہ اپنے پیٹ کو بھی پالے گا, تمہارے پیٹ کو بھی پالے گا. اس صورتحال کو جب عام معافی کا اعلان ہوا اور ان مدرسوں کا بنیادی کردار رکھنے والے حضرت نانوتوی اور حضرت گنگوہی اور ان کی جماعت نے دیکھا تو بیٹھ کر میں مدرسوں کے بنانے کا فیصلہ کیا, اور ٹھیک 9 سال کے بعد سن 1866 کے اندر دارالعلوم کی بنیاد ڈال دی. اس بنیاد کے بعد سب سے پہلی شخصیت جو سامنے آئی ہے وہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کہی جاتی ہے. ان کے شاگردوں کے شاگرد یہ لوگ ایسے تھے کہ جن کے رگو پے کے اندر خون تھا, اور وہ خون آزادی وطن کا تھا. وہاں سے پھر آزادی کی تحریک, چین سے نہیں بیٹھے, 2 مرتبہ شکست ہوئی. ایک مرتبہ تو وہ شکست ہوئی جس کے اندر شاہ عبدالعزیز صاحب کے 2 شاگرد تھے, اور ایک مرتبہ 1857 کی شکست. اس کے بعد انہوں نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد ڈالی. کس لیے؟ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت الاستاد حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے جس لیے دارالعلوم کی بنیاد رکھے میں اسے جانتا ہوں. صرف کتابوں کا پڑھانا نہیں تھا, بلکہ غلامی کی زنجیروں کو توڑ کر پوری قوم ہندو مسلم کی قوم کو زندہ و آزادی کے ساتھ ملک میں جینے کا حق دلانا تھا. یہی بنیاد تھی کہ وہ تنہا نہیں بیٹھے, انہوں نے اپنے شاگردوں کو لیا. دارالعلوم کی بنیاد جس مقصد کے لیے پڑی وہ یہ مقصد تھا. پھر ایک مدرسہ نہیں, اس مدرسے سے 50 سال کے اندر سن 66 سے لے کر تقریباً 80 سال کے اندر ہزاروں مدرسے ملک کے اندر بنا دیے گئے, یہاں تک کہ سن 47 کے اندر ملک آزاد ہو گیا. ان مدرسوں کی بنیاد کیا تھی؟ آزادی وطن بنیاد تھی, غلامی کی زنجیروں کو توڑنا تھا. یہی بنیاد تھی کہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے آخری سانس ملک کی آزادی کے لیے, انہوں نے اور ان کے شاگردوں نے, مفتی کفایت اللہ صاحب, شاہ جہاں پوری, حضرت مدنی, انور شاہ کشمیری
اور اس کے بعد ان کے شاگرد، یہاں تک کہ ملک سن 47 کے اندر آزاد ہو گیا. اور حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے اندر اللہ نے آزادی وطن کے لیے کتنی طاقت رکھی تھی اور کیسا جذبہ تھا، ایسے افراد دنیا کے اندر کم ملتے ہیں. حضرت جب واپس آئے مالٹا کی جیل سے سن 1919 کے اندر، بلکہ سن 1920 کے اندر، جمعیت علماء 19 میں قائم ہوئی اور 20 میں حضرت شیخ الہند مالٹا کی جیل سے ہندوستان واپس آئے ہیں. تو ریاست بہاولپور کے ان کے جو سب سے قریبی آدمی تھے، گویا کہ وزیر اعظم تھے، سر رحیم بخش، انگریز نے ان کو سر کا خطاب دیا تھا، انگریز نے ان کو بھیجا تاکہ حضرت شیخ الہند سے ملے اور یہ کہیں کہ حضرت آپ چلے گئے، دارالحدیث دارالعلوم دیوبند کی سونی ہو گئی، لوگ آپ کے پاس آ کر کے تصوف کی مشق کیا کرتے تھے، ذکر الہی میں مشغول تھے، وہ بھی سلسلہ ختم ہو گیا. اب آپ چند روز ہے، خدا جانے کتنے دن کی زندگی ہے، آپ ایک جگہ بیٹھ جائیے. آپ نے پوری کوشش کر لی انگریز کو ہٹانے کے لیے، مگر انگریز حکومت تو اپنی جگہ سے ٹس سے مس ہوئی نہیں ہے. تو پھر آپ کو اپنی زندگی، وہ کام جو آپ کے بعد ختم ہونے کو ہیں، انہیں پھر دوبارہ زندہ کرنا چاہیے. وہ بوڑھا آدمی جو وہاں سے آنے کے بعد 1 سال اور کچھ مہینے زندہ رہ سکا، اس نے کیا جواب دیا؟ اسی مدرسے سے نکلے ہوئے لوگ تھے. انہوں نے کہا آپ اپنی بات پوری کر چکے؟ کہا کر لی. فرمایا کہ میں بوڑھا ہو گیا، جس سرزمین پر انگریز کی حکومت ہے وہاں جینا تو جینا، اس سرزمین پر مر کے دفن ہونا بھی مجھے گوارا نہیں ہے. میں تو ہندوستان صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں آ کر اعلان کروں کہ انگریز کی غلامی حرام ہے. میں بوڑھا ہو گیا، میرے پیروں میں چلنے کی طاقت نہ رہی اگر، تو میں اپنے شاگردوں سے کہوں گا کہ مجھے ایک چارپائی پر لٹا دیں اور اپنے کاندھوں پر لے کر ملک کے گاؤں گاؤں جائیں اور میں ہر گاؤں میں یہ اعلان کروں کہ انگریز کی غلامی حرام ہے. یہ تڑپ کس میں پیدا ہوئی؟ کہاں سے پیدا ہوئی؟ مدرسوں سے پیدا ہوئی ہے. ان مدرسوں کو بنایا کس لیے گیا؟ دارالعلوم کو کس لیے بنایا گیا؟ دارالعلوم سے 25,000 مدرسوں کو کس لیے بنایا گیا؟ اس ملک کے اندر آزادی کے جذبہ جہاد کے لیے بنایا گیا، ہندو مسلم محبت کے لیے بنایا گیا، ملک کے اندر امن و امان قائم کرنے کے لیے بنایا گیا. تم ان مدرسوں کو کیوں ان کی جڑ کو کھودتے ہو؟ وہ تم سے کچھ نہیں لیتے. مسلمان رکشا چلاتا ہے اور صبح سے شام تک جو ملتا ہے اس میں سے 2 پیسے اپنے مدرسے کو ہی دیتا ہے. ہم تو کسی دولت مند کے سے پیسے نہیں مانگتے، کسی گورنمنٹ سے پیسہ نہیں مانگتے. ایک مرتبہ اندرا جی تھیں، نہیں سونیا جی تھیں، اور ارجن سنگھ زندہ تھے. انہوں نے اور سہیل صدیقی، جن کو پارلیمنٹ نے کالج اور یونیورسٹیوں کے اقلیتی کردار کے لیے ان کو امین بنایا تھا، وہ بھی تھے. ان سب نے مل کر کے ایک کمیٹی دلی کے اندر بنائی. انہیں لوگ مل بھی گئے، کچھ لوگ تھے ملی فضائل تھے گورکھپور کے، اور دوسرے لوگ انہیں مل گئے، انہوں نے بلا لیا. مجھے بھی بلایا مگر میں بھول گیا. مجھے ایک صاحب نے کہا کہ بھائی انہوں نے بلایا تھا تم گئے نہیں. مجھے یاد آیا، میں فوراً گھر میں گیا، بریف کیس میں ایک جوڑی کپڑا رکھا اور ایک گاڑی 10 بجے جاتی تھی، میں اس گاڑی میں سوار ہو کے دلی پہنچ گیا. صبح کی میٹنگ تو ختم ہو گئی تھی.
ظہر کے بعد 2 بجے کی میٹنگ تھی، میں بریف کیس اٹھا کر کے وہاں چلا گیا، جا کے بیٹھ گیا۔ انہوں نے مجھے دیکھا تو اسٹیج کے اوپر بلا لیا، جلسہ شروع ہو گیا، میرا نام آیا تو میں کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا کہ مدارس کے سلسلے میں آپ جو تحریک چلا رہے ہیں کہ مدارس مدرسہ بورڈ سے ملحق ہو، اور آپ 800 کروڑ کا بجٹ بھی لے کر کے آ گئے، آپ کیوں یہ چاہتے ہیں؟ آپ کو مدرسوں کی کردار کا پتہ ہے کہ مدرسوں نے کیا کیا ہے۔ میں نے ان کے سامنے یہ چیز رکھی کہ ملک غلام تھا، مدرسوں کی تحریک دارالعلوم دیوبند سے چلی، بنیاد اس کی کیا تھی؟ آپ سے وہ 2 پیسے نہیں چاہتے، اس لیے کہ انہیں یقین ہے کہ اگر آپ پیسہ دیں گے تو کل کو آپ ان کے نظام تعلیم میں بھی دخل دیں گے، ان کے نصاب تعلیم میں بھی دخل دیں گے۔ وہ اپنے آپ کو آزاد رکھنا چاہتے ہیں۔ ارجن سنگھ کہنے لگے کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم دخل نہیں دیں گے۔ میں نے کہا میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، بالکل سچ بول رہے ہیں، لیکن آپ میری ایک بات کا جواب دیں۔ ابھی الیکشن کے اندر 2 سال باقی ہیں، 3 سال گزر چکے، اقتدار کی کرسی پر آپ بیٹھے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم دخل نہیں دیں گے۔ کیا آپ مجھے گارنٹی دے سکتے ہیں کہ 2 سال کے بعد جو اگلا الیکشن ہوگا آپ ہی جیت کر آئیں گے؟ کہنے لگے نہیں گارنٹی نہیں دے سکتے۔ میں نے کہا ٹھیک کہتے ہیں، آپ تو 2 سال کی بھی گارنٹی نہیں دے سکتے، اور میں مدرسے کا آدمی ہوں، میں اپنے دل کے اندر یہ ارمان رکھتا ہوں کہ اگر اللہ نے مجھے قیامت تک کی زندگی دی تو میں قیامت تک مدرسے کو زندہ رکھوں گا۔ میرا آپ سے کیسے ساتھ ہو سکتا ہے؟ اس لیے میں جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے کہتا ہوں، ہم کل بھی مخالف تھے گورنمنٹ کی مدد کے، آج بھی مخالف ہیں، اور جب تک زندہ رہیں گے مخالفت کرتے رہیں گے۔ ہمیں آپ کی کیا ضرورت ہے؟ مدرسہ ہماری دنیا نہیں ہے، ہمارا دین ہے۔ جس طرح مسجد ہمارا دین ہے، اسی طرح مدرسہ بھی ہمارا دین ہے۔ اگر مسجد میں نماز پڑھی جاتی ہے، مدرسے میں نماز پڑھنا سکھلایا جاتا ہے۔ اگر مسجد میں قرآن پڑھا جاتا ہے، مدرسے میں قرآن پڑھنا سکھلایا جاتا ہے۔ دونوں ایک چیزیں ہیں۔ جب ہم مسجد میں آپ سے کوئی مدد نہیں لیتے، ہم مدرسے میں کیوں آپ سے مدد لیں؟ ہم نہیں آپ سے مدد لینا چاہتے ہیں۔ میں نے یہ بات کہی، میرے آدمی تھے وہاں بہت، لیکن صبح سے جو سن رہے تھے سب خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ میرے بعد ایک اور صاحب کھڑے ہوئے، پہلے تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ نے مجھے وقت دیا اور ارشد کے بعد وقت دے دیا۔ میں نے کہا آپ مطمئن رہیں، آپ نے میری بات سنی ہے، میں آپ کی بات سنوں گا، کوئی میں نقد نہیں کروں گا، میرے اندر یہ ہمت ہے۔ انہوں نے بولنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جیسے انہوں نے کہا کہ مدرسوں نے اپنے کردار کو ختم کر دیا، بس وہ تو سارے لوگ کھڑے ہو گئے اور نکالو اور مارو اور بھگا دو یہاں سے۔ میں نے سہیل صدیقی کے اوپر ہاتھ رکھا، میں نے کہا بھائی اچھا میں جا رہا ہوں، پکڑ لیا مجھے، خدا کے لیے مت جاؤ، اس مجمع کو ہم قابو نہیں کر پائیں گے۔ میں نے انہیں سمجھایا، وہ بیٹھ گئے۔ میں یہ بات کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی ایسی بات جو مدرسے اور مسجدوں کے اوپر کوئی زنجیر باندھنے کی چیز ہے، کیوں ہو رہا ہے؟ مدرسوں نے تو اس ملک کی آزادی کے لیے سب سے پہلی آواز مدرسوں نے اٹھائی ہے۔ وہ مسجد جس کو انگریز نے مکمل تباہ کر دیا، اکبری مسجد، کیا ہوا تھا وہاں؟ غلامی کی زنجیر کو توڑنے کی تحریک وہاں سے چلی تھی۔ آج بھی اگر زمین کو کھودو گے ایڈورڈ پارک کی تو وہاں سے وہ ان کی دیواریں مل جائیں گی۔ آج انہی مسجدوں کے لیے یہ صورتحال چل رہی ہے، کیسے قابل قبول ہو سکتی ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں
کہ ملک کے اندر جو چیز جو ذہن پنپ رہا ہے وہ اس ملک کو تباہی کی طرف لے کر کے چل رہا ہے. ایک چیز نہیں ہے، مدرسے اور مسجدوں کا مسئلہ ہے. اسلام کے خلاف جو تحریکیں چل رہی ہیں وہ تحریکیں انتہائی بدترین تحریکیں ہیں. سب سے پہلا مسئلہ ہے طلاق. ہم اس کے اوپر خاموش رہے، ہم گورنمنٹ کے مقابلے میں نہیں آئے. ہم نے یہ سوچا کہ بھئی ایک چیز ہے، چلو جس کے دل کے اندر ایمان ہے وہ اسلام کے قانون پر عمل کرے گا، جو کورٹ میں جائے گا کورٹ اس کے لیے فیصلہ کرے گا. لیکن اس کے بعد اسلام کے نظام کو درہم برہم کرنے کے لیے آگے آ گئے. اتراکھنڈ کے اندر یہی صورتحال چل پڑی. پھر چلیے اتراکھنڈ کے اندر چل رہی تھی، مرکزی گورنمنٹ نے اس کے سلسلے میں تمام ادیان کو ملا کر کے ایک نیا دین بنانے کی بات کو شروع کر دیا. ہم اس کے مخالف تھے. دستور کے اندر جو ہندوستان کا دستور ہے، جمعیت علماء، ہمارے اکابر شیخ الہند مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا حفظ الرحمان صاحب، جو لوگ پارلیمنٹ کے اندر گھسے ہوئے تھے، اور جمعیت علماء برابر جیسے جیسے آزادی وطن کی چیز سامنے آ رہی تھی ہمیشہ عہد لیتی چلتی تھی، ہم سے وعدہ کرو کہ ملک آزاد ہوگا، جو گورنمنٹ بنے گی، جو دستور بنے گا وہ سیکولر دستور ہوگا. اور کانگریس ہم سے وعدہ کرتی چلتی تھی. میرے پاس تحریریں موجود ہیں کہ جن کے اندر موتی لال نہرو، جواہر لال نہرو، گاندھی جی، کانگریس کی ورکنگ کمیٹیوں کی تجاویز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم یقین دیتے ہیں کہ مسلمانوں کا مذہب، مسلمانوں کے اوقاف، مسلمانوں کی مسجدیں، مسلمانوں کے امام باڑے، ان کی زبان، ان کا کلچر، ایک لمبی فہرست، ہر چیز محفوظ رہے. تو سنا آپ نے دوستوں. اب سوال یہ بھی ہے کہ کیا چناؤ نزدیک آتے ہی مدرسے بار بار راجنیتک مدعا کیوں بن جاتے ہیں؟ ایسے میں آپ سن سکتے ہیں سانسد عمران مسعود اور اقرا حسن نے جو کہا وہ سننا بھی بہت ضروری ہے. ان کو علاج کرانا چاہیے اپنا، ان کو علاج کرانا چاہیے. جنگ آزادی کے اندر ان مدرسوں نے یوگدان دیا تھا. تمہاری وچاردھارا کے لوگ انگریزوں کی غلامی کر رہے تھے. ہمیں نہ بتانے کی کوشش کریں یہ 56,000 علماؤں نے پھانسی کا پھندا چوما تھا. یہ ہمیں نہ بتانے کی کوشش کریں. بتاؤ کون ہے تمہارا ایک انگلی سے جس نے انگلی کٹا کر کے شہیدوں میں نام بھی لکھوایا ہو؟ دیکھیں، بنا تتھیہ کے کوئی بھی اناپ شناپ بات بول دینے سے کام نہیں چلتا ہے. دیش میں قانون ہے، ساری ویوستھا موجود ہے. اگر کوئی ایسی انہیں کہیں کی گتیودھی معلوم پڑی ہے ان کی جانکاری میں تو سرکار میں، کیندر میں بھی وہ ہے اور راجیہ سرکار میں بھی وہ ہے، تو وہ کاروائی بھی کروانے کے سکشم ہے. لیکن صرف ایک اناپ شناپ بات بول دینے سے کسی ایک دھرم کے لوگوں کے جو بھاوناؤں کو آہات کرنے کا اور نفرت کی راجنیتی پھیلانے کا کام جو بھاجپا کی سرکار کرتی ہے تو اسے اس سے باز آ جانا چاہیے. اب سیکھ لے لینی چاہیے کہ جنتا ان کے سارے ہتھ کنڈوں کو، پروپیگنڈا کو پہچان چکی ہے. اب دیش کا یوا جواب چاہتا ہے. نہ تو ہوم منسٹر آ رہے ہیں جواب دینے کے لیے، نہ پرائم منسٹر آ رہے ہیں. دلی میں رہتے ہوئے جنتا کا اتنا لاکھوں کروڑوں کا روپیہ روز خرچ ہوتا ہے یہ سدن چلانے میں. ویڈیو بنا کے انسٹاگرام پہ وائرل کرنے میں پردھان منتری جی زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں، نہ کہ سدن میں آ کے اپنی ذمہ داریوں کو قبول کر کے جنتا جو سانسد ہے، جو وپکش ہے، اس کی باتوں کا جواب دے کے ایک سمواد استھاپت کرنے کی جو ان کی ذمہ داری ہے اس سے بچ رہے ہیں. دیکھیے، ڈیڈ لاک کی استھتی بنائی ہے سرکار نے. جب ایک بار سدن چلا، جب چرچا ہوئی جو آندولن تھا اس کے اوپر، تو تب یہ سرکار نے کہا تھا کہ سبھی کو اپنی بات رکھنے کا موقع دیا جائے گا، پولیس ایٹروسٹیز پہ اپنی بات رکھنے کا موقع دیا جائے گا اور جواب ہوم منسٹر دیں گے. اب جب سرکار ہی وعدہ خلافی کر رہی ہے، نہ تو ہوم منسٹر نے جواب دیا، نہ ایجوکیشن منسٹر نے جواب دیا، کوئی انیہ
इधर उधर के मिनिस्टर से जवाब दिलवा दिया गया, न सबको अपनी बात रखने दी, न पुलिस एट्रोसिटी पे बात रखने दी, देश के एलओपी को नहीं बोलने दिया। तो सदन तो सरकार नहीं चाहती है, सरकार डर गई है, सरकार को अपनी हैसियत औकात पता देश के युवा ने दिखा दी है, तो ये डर रहे हैं। लेकिन जवाब तो इनसे हम मांगेंगे, हमारी जिम्मेदारी है और जवाब देने के लिए सदन में आना पड़ेगा। दोस्तों, राजनीतिक एक्सपर्ट्स का कहना है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में धार्मिक और पहचान आधारित मुद्दे लंबे समय से चुनावी विमर्श का हिस्सा रहे। ऐसे में मदरसे, मस्जिद, मंदिर और धार्मिक पहचान से जुड़े विषय चुनावी बहस को प्रभावित करते हैं। हम सिर्फ यही कहेंगे, फिलहाल मदरसों को लेकर बहस तेज़ है। और यहाँ पर हम आपको रोककर ये भी बताना चाहेंगे, वो तस्वीरें आपको याद होंगी जब तालिबान को रेड कारपेट से स्वागत किया था यहाँ की मोदी सरकार ने, और तालिबान के मंत्री सबसे पहले कहाँ गए थे? देवबंद गए थे, जहाँ पर मदरसा है। तो जो सवाल इलेक्शन पर उठते हैं, जब वो राजनीति और उसमें आते हैं तो वो बदल जाते हैं। इसीलिए इकरा हसन ने कहा है कि अब जनता बीजेपी का ये चेहरा समझ चुकी है, और इसीलिए जेनजी ने जो प्रोटेस्ट किया वो यही था कि आप सच बोलिए और देश के लिए बोलिए। एक पक्ष उन्हें सुधार की ज़रूरत वाला संस्थान मानता है, तो दूसरा पक्ष उन्हें भारतीय मुस्लिम समाज की शैक्षणिक और ऐतिहासिक विरासत बताता है। सवाल यह है कि क्या इस मुद्दे पर बहस तथ्यों और शिक्षा सुधार के आधार पर होगी, या फिर ये आने वाले चुनाव में एक और बड़ा राजनीतिक हथियार बनेगी। ये वास्तविकता है, सच्चाई है कि मदरसी शिक्षा निश्चित तौर से तमाम जितने भी बड़े से बड़े आतंकवादी, चाहे भारत के अंदर हों, आए हमले कराए हों, चाहे दुनिया के अंदर हमले कराए हों, वो मदरसी शिक्षा का ही परिणाम। आपकी राय क्या है? क्या मदरसों पर हो रही राजनीतिक शिक्षा सुधार के लिए है, या चुनावी रणनीति का हिस्सा है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखिए। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी बजाकर बटन दबाना ना भूलें। मैं हूं हैदर अब्बास नकवी और आपके साथ जुड़ा हूं मैं इस वक्त द स्वतंत्र पर।